औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आगाज होता है हमारा रुकू नंबर 3 का। 19वां पारा हमारा चल रहा है। आयत नंबर 46 है और सूरत अल फुरकान। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, अलम तरा इला रब्बिका कैफ मद्द ज़िल्ला। रब्बी कायनात इरशाद फरमाते हैं कि क्या आपने नहीं देखा कि आपके रब ने साए को किस तरह फैला दिया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो इसे ठहरा ठहरा हुआ ही कर देता। फिर हमने आफताब को इस पर दलील बनाया। सुम्मा जअलना शम्स अलैहि दलीला, कि हमने आफताब यानी कि सूरज को इस पर दलील बनाया। यहाँ पर अल्लाह ताला तौहीद की दलाई का आगाज कर रहे हैं। यहाँ पर तौहीद के बारे में बयान हो रहा है कि देखो अल्लाह ताला ने कायनात में किस तरह साया फैलाया है, जो सुबह सादिक से के बाद से सूरज के तुलू होने तक रहता है। धूप बहुत तेज नहीं होती है तो साया सा रहता है, ठंडी ठंडक ठंडक सी होती है। यानी इस वक्त धूप नहीं होती और धूप के साथ ये सिमटना और सिकुड़ना शुरू हो जाता है। क्या? साया जो है वो धूप के साथ सिमटना और सिकुड़ना शुरू हो जाता है। यानी हमेशा साया ही रहता है और सूरज की धूप धूप साए को खत्म ही ना करती। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सुबह के वक्त पे क्या होता है कि साया ही रहता है और सूरज की धूप साए को खत्म ही ना करती। अगर अल्लाह ताला चाहते हैं फरमाते हैं कि अल्लाह चाहता तो इस साए को फैलाए ही रखता, साया ही रहता। और ये धूप भी अगर जितनी मर्जी धूप आ जाती तो वो इस साए को खत्म ना कर पाती। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर हमने आफताब को इस पर दलील बनाया, यानी वो साया आहिस्ता आहिस्ता हम अपनी तरफ खींच लेते हैं। अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं कि हम अपनी तरफ उस साए को खींच लेते हैं और उसकी जगह रात का अंधेरा छा जाता है। देखिए, साया भी हालांकि वो भी उसकी सूरज की रोशनी को मध्यम करता है, लेकिन अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने उस साये को फैलाया और उसमें से फिर हम सूरज की रोशनी को निकालते हैं। और फिर हमने इसको सूरज को इस पर दलील बनाया कि वो साये को किस तरह से फाड़ कर उसमें से निकलता है। लेकिन अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि किस तरह से अल्लाह ताला रात का अंधेरा फैला देते हैं। अगर ताला चाहते तो वो सिर्फ और सिर्फ साया ही रहता, लेकिन अल्लाह ताला ने ये एक दलील वाज़ेह कर दी कि दिन के 3 तरह के औकात होते हैं। एक सबसे पहला टाइम साए का, फिर सूरज की पूरी रोशनी का, और फिर दोबारा से साया आता है। फिर अल्लाह ताला उस साए के बाद अल्लाह ताला मुकम्मल तौर पर रात की तारीकी को फैला देते हैं। सुम्मा क़बज़नाहु इलैना क़ब्ज़न यसीरा। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि फिर हमने इसे आहिस्ता आहिस्ता अपनी तरफ खींच लिया। किसको खींच लिया? इस साए को खींच लिया और फिर हमने रात के अंधेरे को फैला दिया। अब अल्लाह ताला रात के बारे में बयान फरमाते हैं कि वो रात है क्या और उसको फैलाना जरूरी क्यों था। अल्लाह ताला फरमाते हैं वहुल्लज़ी जअल लकुमुल लैला। अल्लाह ताला वो जात है। अब अल्लाह ताला अपनी अपनी चीज किसी भी चीज के बारे में बयान करते हैं तो फिर अल्लाह ताला उसको पूरा एलेबोरेट करते हैं कि मेरी इस तखलीक के पीछे क्या, मेरी इस तखलीक की अहमियत क्या है, मैंने अब इस चीज को क्यों तखलीक किया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और मैं वो जात हूं जिसने रात को बनाया लिबासन। लिबासन क्यों कहा गया? ये लिबास वो होता है जो अपने अंदर हर चीज को ढांप लेता है, अपने अंदर हर चीज को छुपा लेता है। ये लिबास है जो दिन की रोशनी को अपने अंदर छुपा लेता है। और ना सिर्फ दिन की रोशनी को बल्कि अल्लाह ताला की कायनात की जितनी भी चीजें हैं वो उस अंधेरे में छुप जाती हैं, उसको ढांप लेती हैं लिबास की तरह। और फिर अल्लाह ताला फिर मजीद ये भी इरशाद फरमाते हैं कि ना सिर्फ हमने उसको एक पर्दा बनाया, जिसने अल्लाह ताला ने उसको ना सिर्फ एक पर्दा बल्कि लिबास यानी कि पर्दा बनाया। अल्लाह ताला फिर फरमाते हैं वन नौमा, और हमने इसको नींद का भी जरिया बनाया। और नींद भी ऐसी जो तुम्हें राहत अता करे सुबह। रात की नींद इंसान को राहत और सुकून अता करती है क्योंकि कहीं शोर शराबा नहीं होता। परिंदे भी अपने घोंसलों में जाकर छुप कर सो जाते हैं, वो भी सुकून की नींद सोते हैं। लेकिन जब से इंसान की जिंदगी इस मटेरियलिस्टिक हो गई है तो इंसान के लिए रात अब नींद का जरिया नहीं रही। और बिलखसूस अब जो मोबाइल है वो उसने भी हमारी नींद और हमारे सुकून को खत्म कर दिया है। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं वजअलन नहारा नुशूरा। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि और दिन को उठ खड़े होने का वक्त बनाया, कि उठ के खड़े हो जाओ और अपने रोजगार की तलाश करो और अपनी जिंदगी के बाकी काम करो।
اگر گھر میں سے کسی ایک انسان کی بھی روٹین اگر یہ ہو کہ وہ پوری پوری رات جاگتا ہو اور سارا دن سوتا ہو، تو وہ پورے کے پورے گھر کی روٹین خراب ہی رہتی ہے۔ لیکن بدقسمتی سے اب یہ فیشن پوری دنیا میں پھیل چکا ہے کہ راتوں کو جاگنا اور دن کو سونا۔ اسی وجہ سے یہی وجہ ہے کہ برکتیں ختم ہو گئیں، اور گھروں میں سے محبتیں ختم ہو گئیں، اور احساس ختم ہو گیا۔ ہر کوئی اپنا آرام چاہتا ہے، چاہے وہ دن کو سوئے یا چاہے وہ رات کو، تو خیر سونا ختم ہی ہو گیا ہے، لیکن اب ہر کوئی اپنا آرام چاہتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ایک جنریشن گیپ بہت زیادہ آ گیا ہے، اور وہ جنریشن گیپ ہماری اس عمر تک پہنچتے ہوئے اس سے کئی گنا زیادہ بڑھ جائے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي أَرْسَلَ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ۔ پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ وہ وہی ذات ہے جو باران رحمت سے پہلے خوشخبری دینے والی ہواؤں کو بھیجتا ہے۔ یہ ہوائیں جو آتی ہیں، یہ خوشخبری دینے والی ہوائیں آتی ہیں۔ بہت عرصہ ہو گیا، بہت ٹائم ہو گیا ہے کہ پاکستان کے اندر بارشیں نہیں ہو رہی۔ اب وہ خوشخبری دینے والی ہوائیں کیا ہوتی ہیں؟ ہلکی ہلکی ہوا، آندھی کا ذکر نہیں، یعنی کہ ہلکی ہلکی ہوا آتی ہے، وہ ٹھنڈی ہوا ہوتی ہے جو اپنے ساتھ بارش کے قطرے بھی لے کر آتی ہے۔ بین یدی رحمتہ۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور خوشخبری دینے والی ہواؤں کو بھیجتا ہے، اور ہم آسمان سے پاک پانی برساتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت سے آتی ہیں۔ وَأَنزَلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً طَهُورًا۔ پاک پانی کیوں کہا گیا؟ کہ آسمان سے جو پانی برستا ہے وہ گندا پانی نہیں ہوتا، وہ پانی آپ اپنے وضو کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں، وہ پاک پانی ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دیا کہ مَاءً طَهُورًا، اللہ نے واضح کر کے آپ کو بتا دیا کہ جو آسمان سے پانی برستا ہے یہ پاک ہے۔ آپ اس پانی سے غسل بھی کر سکتے ہیں، پی بھی سکتے ہیں، آپ اس پانی کو استعمال بھی کر سکتے ہیں، آپ اس پانی کو پانی سے وضو بھی کر سکتے ہیں۔ اسی لیے رب کائنات نے فرمایا کہ میں نے جو آسمان سے جب میں بارش برساتا ہوں، اس کا پانی پاک ہے۔ تو یہی پانی ہے جو دریاؤں میں آتا ہے، اور یہی وہ پانی ہے جو زمین میں ذخیرہ ہوتا ہے۔ لِنُحْيِيَ بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا وَنُسْقِيَهُ مِمَّا خَلَقْنَا أَنْعَامًا وَأَنَاسِيَّ كَثِيرًا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تاکہ اس کے ذریعے سے مردہ زمین کو، مردہ شہر کو، بلدتاً شہر کو، میتن جو مردہ ہو گیا ہے، ہم اس کو زندہ کریں۔ لِنُحْيِيَ، ہم اس مردہ شہر کو زندہ کریں۔ سارے پتے اس وقت بالکل ڈھال ہو کر گرے ہوئے ہیں، اور پتوں پر مٹی جمی ہوئی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی باران رحمت ابھی تک نہیں اتری۔ وَنُسْقِيَهُ، اور ہم پھر اس سے پلاتے ہیں اپنی مخلوقات کو، اپنی جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انعامن، ہم نے پہلے اللہ تعالیٰ نے فرمایا مما خلقنا، جو ہم نے اپنی مخلوق پیدا کی، ہم اس پانی سے، اس بارش کے پانی سے ان کو پلاتے ہیں۔ اللہ نے پہلے اپنی تمام مخلوقات کی بات کی۔ اس مخلوقات کے اندر اللہ تعالیٰ نے تمام حشرات، پانی کے زمین کے اوپر رہنے والے حشرات اور کیڑے مکوڑے، اللہ تعالیٰ نے پانی کے اندر رہنے والے ہر خلقنا، ہر تخلیق کی بات کر دی۔ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے، اس خلقنا کے اندر اللہ تعالیٰ نے وسعت ڈال دی، یعنی اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے اپنی کائنات کی ہر ہر چیز کو ڈال دیا۔ اللہ تعالیٰ نے درختوں کو، پودوں کو، حشرات کو، سب کو اس خلقنا اپنی تخلیق کے اندر ڈال دیا، پرندوں کو۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انعامن، مویشیوں کو، چوپائے جو چار پاؤں والے چوپائے ہیں ان کو۔ پھر اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی تخلیق سے اللہ تعالیٰ نے الگ کر کے، چوپایوں کو اور انسان کو اللہ تعالیٰ نے الگ کر کے بیان کیا۔ وَأَنَاسِيَّ، اور کس کو؟ انسانوں کو، کثیرن، اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ بہت سے چوپایوں اور انسانوں کو ہم اس پانی سے پلاتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ ہی ہے جو ہمیں اس پانی سے ہماری پیاس کو بجھاتا ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ نہ چاہے تو پیاس بجھتی بھی نہیں۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ لِيَذَّكَّرُوا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور بے شک ہم نے اسے ان کے درمیان طرح طرح سے بیان کیا، صرفناہ، پھیر پھیر کر بیان کیا۔ وَلَقَدْ صَرَّفْنَاهُ بَيْنَهُمْ، ہم نے اس کو پھیر پھیر کر بیان کیا، لِيَذَّكَّرُوا، تاکہ یہ سب کے سب لوگ نصیحت حاصل کر لیں۔
یعنی قرآن پاک کو اللہ تعالیٰ نے، قرآن کریم کو اور بعض نے صرفناہ سے مراد بارش کو قرار دیا ہے، جس کا مطلب یہ ہوگا کہ بارش کو ہم پھیر پھیر کر برساتے ہیں، یعنی کبھی ایک علاقے میں، کبھی دوسرے علاقے میں، اور کبھی ایک شہر میں، کبھی دوسرے شہر میں، کبھی ایک حصے میں اور دوسرے حصے میں۔ اللہ جہاں چاہتا ہے، جس جگہ پر چاہتا ہے، جہاں پر چاہتا ہے وہ بارش کو برساتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا کہ تاکہ وہ سب کی سب نصیحت حاصل کریں، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر یہ بھی فرما دیا فَأَبَى أَكْثَرُ النَّاسِ إِلَّا كُفُورًا، مگر پھر بھی اکثر لوگوں نے سوائے ناشکری کے کچھ نہیں کیا، کفورا، پھر بھی ناشکرے ہی رہے۔ اللہ تعالیٰ نے اتنی زیادہ باران رحمت بھی عطا کر دی، اللہ تعالیٰ نے انسان کو باران رحمت عطا کر کے اتنا ہریالی، سبزہ، فروٹ سب کچھ عطا کر دیا، لیکن پھر بھی انسان ناشکرا ہی رہا۔ ہمارے پاس ایک چیز ہوتی ہے، ہم چاہتے ہیں ڈبل ہو، ڈبل ہوتی ہے تو ہم اپنے سے اوپر والے کو دیکھتے ہیں کہ اس کے پاس اتنا ہے تو ہمارے پاس اس سے بھی زیادہ ہو۔ وَلَوْ شِئْنَا لَبَعَثْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ نَذِيرًا، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے، یعنی اگر ہم چاہتے تو ہر بستی میں ایک ڈرانے والا بھیج دیتے۔ اللہ تعالیٰ نے یہاں پر واضح کیا کہ ہر بستی میں، چھوٹی چھوٹی بستیوں پر اللہ تعالیٰ چاہتے تو انبیاء بھیج دیتے۔ فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ بس آپ کافروں کا کہنا نہ مانیں، فَلَا تُطِعِ الْكَافِرِينَ، اطاعت نہ کریں کافروں کی، وَجَاهِدْهُمْ بِهِ جِهَادًا كَبِيرًا، اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان سے پوری طاقت کے ساتھ بڑا جہاد کریں، جہادن کبیرہ، بڑا جہاد کریں پوری طاقت کے ساتھ۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا کہ یعنی اس قرآن کے ذریعے سے جہاد کریں، کیونکہ یہ آیت جو ہے یہ مکی ہے، تو مکی سورہ میں ہم جانتے ہیں کہ مکی سورہ کے اندر اللہ تعالیٰ نے یعنی کہ جہاد، یعنی کہ ہجرت سے پہلے اللہ تعالیٰ نے جہاد کا حکم نہیں دیا تھا، تو یہاں پر اس لیے ہم اس سے وہ مراد تلواروں سے جہاد کرنا نہیں، بلکہ دین کو پھیلانے کے لیے جہاد کرنے کا حکم ہے۔ تو سوچئے کہ دین کو پھیلانا بھی وہ اللہ نے اس کو بڑا جہاد قرار دیا ہے، جہادن کبیرہ۔ پھر اللہ تعالیٰ مزید ارشاد فرماتے ہیں وَهُوَ الَّذِي مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ وَهَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ، پھر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اور وہی وہ ذات ہے اللہ تعالیٰ جس نے دو سمندر، مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ، دو سمندر آپس میں ملا رکھے ہیں، ایک هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ، یہ ایک ہے جو میٹھا اور مزیدار ہے جس کا پانی، اور ایک ہے هَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ، اور دوسرا وہ ہے جس کا پانی کھارا اور کڑوا ہے۔ آب شیریں کو فرات کہتے ہیں، اور فرات کے معنی ہے کاٹ دینا، توڑ دینا، میٹھا پانی پیاس کو کاٹ دیتا ہے یعنی ختم کر دیتا ہے۔ اجاجن کہتے ہیں سخت کھارے اور کڑوے پانی کو۔ وَجَعَلَ بَيْنَهُمَا بَرْزَخًا وَحِجْرًا مَحْجُورًا، اور پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کے درمیان میں ایک حجاب اور مضبوط اوٹ کر دی ہے جو ان کو ایک دوسرے سے ملنے نہیں دیتی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو آپس میں ایک ایسی مضبوطی سے ملا دی، ایسی اوٹ ڈال دی ہے جو ان کو آپس میں ملنے نہیں دیتی، ایک پانی دوسرے پانی سے مکس نہیں ہوتا۔ میٹھا پانی کہاں کہاں ہوتا ہے جو نہروں، چشموں اور کنووں کی شکل میں ہماری تمام کے تمام ہمارے گھروں میں، آبادیوں میں جہاں پہ ہم رہتے ہیں وہاں پر استعمال کرنے کے لیے جو پانی ہمارے آتا ہے وہ نہروں، چشموں اور کنووں کا ہوتا ہے، اور کھارا پانی وہ ہے جو مشرق اور مغرب میں پھیلے ہوئے بڑے بڑے سمندر ہیں، جو کہتے ہیں کہ زمین کا جو کہا یہ جاتا ہے کہ زمین کا 3/4 حصہ جو ہے سمندر کا پانی ہے، اور 1/4 حصہ خشکی ہے، 1/4 جو ہے وہ لینڈ ہے جس میں انسانوں اور حیوانوں کا بسیرا ہے۔ یہ سمندر ساکن ہے، البتہ اس کے اندر اتار چڑھاؤ آتا رہتا ہے، اور یعنی کہ رکا ہوا ہے سمندر۔ اگر یہ سمندر اللہ تعالیٰ اس کو حکم دے دیتا چلنے کا، جس طرح سے سونامی آیا تھا، طوفان آیا تھا تو وہ آبادی کے اوپر چل پڑا تھا، یہ رکا ہوا ہے سمندر۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں دیکھیں کہ اتنا بڑا سمندر اگر زمین کا 3/4 حصہ اس نے میں قابو کیا ہوا ہے، حصہ اس کے اندر ہے پانی کا، تو پھر وہ پانی خشکی کے اوپر کیوں نہیں چڑھ کے آتا؟ اللہ تعالیٰ نے اس سمندر کے پانی کو ساکن بنایا، ٹھہرا ہوا ہے وہ۔
लेकिन हाँ, उतार चढ़ाव और मौजें जो है वो ऊपर नीचे होती रहती हैं। समंदरी पानी की खारी रखने में अल्लाह ताला की बड़ी हिकमत है। वो क्या हिकमत है कि मीठा पानी ज्यादा देर तक कहीं ठहरा रहे तो वो खराब हो जाता है। इसके जायके और रंग तब्दील हो जाते हैं और उसमें से बदबू आने लगती है। लेकिन जबकि पानी जो खारा होता है वो खराब नहीं होता, और ना ही उसका जायका बदलता है और ना ही उसका रंग और उसकी बू बदलती है। अगर इन साकिन समंदरों का पानी भी मीठा होता तो इसमें बदबू इतनी ज्यादा हो जाती कि पूरी जमीन पर, कायनात पर इंसान और जानवरों को रहना नामुमकिन हो जाता। इसमें मरने वालों वाले जानवरों मरने वाले जानवरों की तरह की बदबू आने लगती। और अल्लाह ताला की हिकमत तो ये है कि हजारों बरस से ये समंदर मौजूद हैं और इनमें हजारों जानवर मरते हैं और इसी में गल सड़ जाते हैं, लेकिन इंसान को जर्रा भर भी उसकी बदबू नहीं आती। हत्ता कि उससे उठने वाली जो हवाएं हैं वो भी बदबूदार नहीं होती हैं। ये अल्लाह ताला की हिकमतें हैं। तो अल्लाह ताला ने उनके दरमियान में एक हिजाब, एक मजबूत ओट बना दी है कि वो मीठा पानी खारे पानी से मिक्स नहीं होता। वहुवल्लज़ी खलक़ मिनल माइ बशरन फजअलहु नसबन व सिहरा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अल्लाह ताला वो जात है जिसने पानी से इंसान को पैदा किया। सबसे पहले अल्लाह ताला, पानी का बयान हो रहा है तो अल्लाह ताला बयान कर रहे हैं कि इंसान को भी अल्लाह ताला ने पानी से पैदा किया। इंसान का खमीर भी पानी से गूंदा गया। बशरन फजअलहु नसबन। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फिर उसे नसब वाला बनाया। पहले पैदा किया, फिर उसको नसब दिया, उसकी शान, उसकी शौकत, उसका नाम उसको दिया। वसहरन। और फिर अल्लाह ताला ने उसको ससुराली रिश्तों वाला कर दिया। बड़ा हो गया, शादी होगी, ससुराली रिश्ते भी बना दिए अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने ससुराली रिश्तों का जिक्र कुरान में कर दिया। वकान रब्बुका कदीरा। और फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं बिला शुबा आपका परवरदिगार हर चीज पर कादिर है। अब नस्ब के साथ ससुराली रिश्तों को क्यों जोड़ा गया? क्योंकि ये दोनों ही इंसान की आजमाइश हैं। नस्ब और ससुराली रिश्ते भी इंसान, दोनों आजमाइश है इंसान की। फिर अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं वयअबुदून मिन दूनिल्लाहि मा ला यनफउहुम वला यदुर्रुहुम। ये अल्लाह को छोड़कर उनकी इबादत करते हैं जो ना तो उन्हें कोई नफा दे सके और वला यदुर्रुहुम, और ना ही उनको कोई नुकसान दे सके। वकान अल काफिरु अला रब्बिही ज़हीरा। फिर अल्लाह ताला फरमाते हैं और काफिर तो है ही अपने रब के खिलाफ शैतान का मददगार है। वकान अल काफिरु, और काफिर है ही, अला रब्बिही अपने रब के खिलाफ, ज़हीरा मदद करने वाला, मददगार है शैतान का। वमा अरसलनाका इल्ला मुबश्शिरन व नज़ीरा। अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इरशाद फरमाते हैं, कहते हैं कि ए नबी, हमने आपको नहीं भेजा मगर सिर्फ इसलिए भेजा है। हमने आपको बाकी लोगों की तरह नहीं बनाकर भेजा, बल्कि हमने आपको इसलिए भेजा है ताकि आप दुनिया में जाकर लोगों को खुशखबरी दें जन्नत की, और नज़ीर, और उनको डरा दें जहन्नुम से। कुल मा अस्अलुकुम अलैहि मिन अजरिन इल्ला मन शाअ। फिर अल्लाह ताला नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये भी कहते हैं कि ए नबी, आप उनसे कह दीजिए कि मैं कुरान को तुम्हारे पास पहुंचाने के लिए, मा अस्अलुकुम, मैं तुमसे कोई सवाल नहीं करता, अलैहि, इस पर जो कुरान में तुम तक पहुंचाता हूँ, मिन अजरिन, किसी अजर का, किसी किसी माल का, किसी दौलत का, मैं कोई बदला नहीं चाहता। इल्ला मन शाअ अन यत्तखिज़ इला रब्बिही सबीला, मगर जो शख्स अपने रब की तरफ राह पकड़ना चाहे, जो शख्स अपने रब की तरफ आना चाहे, मैं सिर्फ उस राह को बताना चाहता हूँ जो मेरे रब ने मुझे देकर भेजा, जो मेरे रब ने मुझे सिखा कर भेजा। वतवक्कल अलल हय्यि लज़ी ला यमूत वसब्बिह बिहम्दिह। अल्लाह ताला फरमाते हैं और हमेशा जिंदा रहने वाले अल्लाह ताला पर ही तवक्कल करें, रब कायनात पर ही तवक्कल करें, जिसे कभी मौत नहीं आनी, जो हमेशा जिंदा है। अल हय्य अल्लज़ी, वो जो जिंदा है, ला यमूत, जिसको कभी मौत नहीं आनी। वसब्बिह बिहम्दिही, और उसकी पाकी बयान करो और उसकी हम्द व सना बयान करो, और उसके साथ साथ अपना पूरा का पूरा तवक्कल अपने रब पर कर दो। हमारा तवक्कल अल्लाह से खत्म हो गया है। यही वजह है कि हर वक्त माल समेटने की परेशानी लाहक है। वकफा बिही जुनूबी इबादिही खबीरा। अल्लाह ताला फिर इरशाद फरमाते हैं
کہ وہ اپنے بندوں کی گناہوں سے مکمل طور پر باخبر ہے۔ بی ذنوبی، کون سا ایسا گناہ ہے جو ہم اپنے رب سے چھپا سکتے ہیں؟ وہ ہمارے ہر گناہ سے مکمل طور پر واقف ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنی باخبر ہونے کا بیان کیا، تو باخبر ہونے کے لیے صرف ہمارے گناہوں کو نہیں بیان کیا، بلکہ رب کائنات نے اس کو مزید الیبوریٹ کیا کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو بھی پیدا کیا اور زمین کو بھی پیدا کیا، اور وما بینہما، اور جو ان کے درمیان میں ہے وہ سب کی سب چیزیں اللہ تعالیٰ نے 6 دنوں میں پیدا کی ہیں۔ ثم استوى علی العرش، پھر وہ بلند ہوا، مستوی ہوا اپنے عرش پر۔ جب اللہ تعالیٰ کی کائنات بنانے سے پہلے اللہ تعالیٰ کا عرش، اس کا تخت جو ہے وہ پانی پر تھا۔ یہ زمین اور آسمان، یہ سب کچھ بنانے سے پہلے، یعنی پانی کی تخلیق پہلے سے اللہ نے کی۔ کیوں؟ کیونکہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو بھی پانی سے بنایا۔ اچھا، حضرت آدم علیہ السلام کی پیدائش سے پہلے کائنات کی تخلیق ہو چکی تھی، کیونکہ اس زمین پر دوسری مخلوق اللہ تعالیٰ کی رہتی تھی، جو کہ جنات تھے، جن میں سے ابلیس جو ہے انہی میں سے تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو ختم کر کے انسانوں کی تخلیق ہوئی، پھر زمین پر اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو بھیجا۔ الرحمن فاسأل به خبیرا، اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس زمین پر جو جنات تھے وہ زمین پر رہتے تھے، اور انہی میں سے ابلیس کو اللہ تعالیٰ نے زمین سے اٹھوا کر وہ اوپر آسمانوں میں گیا، اور حضرت اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو اوپر آسمانوں میں بنایا اور ان کو آسمان سے زمین پر اتارا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی کائنات کی اس کی تخلیق کی نشانیاں ہیں، جو ہم سب سمجھنے والے جب اس پر غور و فکر کریں تو ہمارے لیے اس ایک ایک چیز کو سمجھنے کے لیے بھی عمر ناکافی ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں اتنا علم عطا کرے کہ ہم اپنی ساری زندگی علم میں گزار دیں اور اس پر عمل کرنے والا اللہ ہمیں بنا دے۔ کاش کہ ہم جنت میں بھی علم حاصل کرتے رہیں، سیکھتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمیں سیکھنے والوں میں شامل کرے۔ الرحمن فاسأل به خبیرا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ رحمان ان سب سے بھی باخبر ہے، جو ان چیزوں کی جو اللہ تعالیٰ نے بنایا، اللہ تعالیٰ ان سب سے واقف ہے، باخبر ہے ان سے۔ اللہ تعالیٰ پھر فرماتے ہیں الرحمن فاسأل، پس سوال کر لو اپنے رب سے، به خبیرا، کسی خبردار سے پوچھ لیں آپ اس کے بارے میں۔ وہ رحمان ہے، اور رحمان، وہ رحمان ہے، فاسأل به خبیرا، کسی باخبر سے پوچھ لو کہ کیا یہ ساری چیزیں جو بنائی ہیں، کائنات کی ساری تخلیقات جو ہیں، یہ کیا رب کائنات نے ہی بنائی ہیں؟ اللہ تعالیٰ مکمل طور پر واقف اور باخبر ہے ہر چیز سے، اس کی اصلیت سے، اس کے بھیدوں سے، اس کے اعمال سے، اس کی نیت سے۔ وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اسْجُدُوا لِلرَّحْمَنِ قَالُوا وَمَا الرَّحْمَنُ، اور پھر رب کائنات ارشاد فرماتے ہیں کہ اور ان سے جب بھی کہا جاتا ہے کہ رحمان کو سجدہ کرو، تو جواب دیتے ہیں قالو، کیا کہتے ہیں؟ وما الرحمن، کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں کہ رحمان کیا ہے؟ وما الرحمن، رحمان کون ہے؟ انسجدو، کیا ہم سجدہ کریں؟ لما تأمرنا وزادہم نفورا، یا کیا ہم سجدہ کریں اس کو جس کا تو ہمیں حکم دے رہا ہے، اور اس تبلیغ نے ان کی نفرت میں مزید اضافہ کر دیا۔ زادہم نفورا، ان کو اس نفرت میں، اس اللہ تعالیٰ کی طرف بلانے کو، ان کو مزید نفرت میں بڑھا دیا۔